حق پر گئتی رہی واچی دہک تہر میں حق پر گئتی رہی واچی دہک تہر میں باپ کی زلفوں میں باپ کی زلفوں میں جب دست ستم جو جناب سکینہ کی حسرت کا ماتم کرنے آئے ہو اور جو چھوٹی اولادوں والے ماتمدار اس وقت صف میں موجود ہو کسی کی 4 سالہ بیٹی ہوگی کسی کا 4 سالہ بیٹا ہوگا آؤ میں تمہیں ہمارے مولا حسین کی پاک معصومہ کی حسرت سناتا ہوں ہائے ارے روک لے ہاتھ کو شاید وہ نہ پھر وار کرے ارے روک لے ہاتھ کو شاید وہ نہ پھر وار کرے ارے شہ کی گردن محسوس کرو غربت ارے گلا بیٹی نے رکھ کر دیکھا ہے روک لے ہاتھ کو شاہ ید بولا پھر وار کرے روک لے ہاتھ کو شاہ ید بولا پھر وار کرے شاہ کی گردن جو مولا حسین کو ان کی مظلومیت کا پرسہ دینے آئے ہو ایک عجیب سطر ہے خدا جانے کس کے دل میں یہ سطر اترے اور کون ماتمی اسے سہ سکے کون نہ برداشت کر سکے لیکن اپنی آنکھیں بند کرو مولا حسین کی مظلومیت کو سمجھو کربلا کے میدان میں تپتی ہوئی ریت پہ میرے مولا حسین کے سینے کی تسکین کی مصیبت کو سنو یہ منظر ارے مار کر بیٹی کو شابیر کو ہنس کے ارے شابیر کو ہنس کے دیکھا ہے ظلم تو یہ طاقت کرنے سے پہلے اس نے ظلم تو یہ قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہائے ہائے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا
بندہ بلاؤ نا مائک اتارے بھائی مائک اتار دے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے یہ منظر دیکھا ہے چند قدموں سے سکینہ نے ہے چند قدموں Yeah.
Come on.
ولكن يجب ان يكون هناك
آئے جبر سے کوئی سکینہ کو چھڑانے شو رايك؟